راجیہ نہیں ہوگا، ہاتھ نہ موبائل ہوگا، موبائل کی بتری آن ہوگی، لبیک یا رسول اللہ کی صدا ہوگی، چاہے اسٹیج پر ہے، چاہے کوئی نیچے ہے، چاہے کوئی اوپر ہے، ارے میں اندر یاد کرنا چاہتا ہوں، لبیک یا رسول اللہ، کتنا قیمتی ہے کیا حضور کی عزت کے لیے تیرا ہاتھ پورا تو نہیں ہو سکتا، رسالت کے لیے بڑی مدد کے ساتھ یہ بادی اس کی بادی ہے، یہ بادی تم نہیں مارو گے، ہر گھر سے راضی نکلے گا، تم کتنے راضی مارو گے، کیونکہ ہم کتنے بلوڑی سونیا تیرا جا تیرے اوپر سچے آتا میرا پیوت میری ماں لبیک یا رسول اللہ لبیک۔